فیروز خان دی آمد زوردار والی دا بالہارا استقبال ویری گڈ زبردست ہے جناب فیروز خان زندہ باد سدا بہار شخصیت پاکستان ٹیم جو ایک آسٹریلین ٹیم ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کیا ہے اس کو میں بہت کانگریچولیٹ کرتا ہوں اور میں دعا گو ہوں کہ آپ لوگ جیت کے رہیں اور پاکستان کو پراؤڈ کریں تھینک یو ویری مچ بہت شکریہ